औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिलाशुबा अल्लाह ताला की अहमियत हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम है। जिस तरह सितारे हमारी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं, इसी तरह मुख्तलिफ़ किस्म की एनर्जीज़ भी हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। क्योंकि प्रोग्राम एस्ट्रोलॉजी का है और हम रूहानियत से भी बात करते हैं और सितारों के साथ साथ न्यूमरोलॉजी का भी सहारा लेते हैं। तो बात ये होती है कि सारे के सारे एस्ट्रोलॉजर इस तरफ बात लेकर जाते हैं कि पहले आसमान तक जितने सितारे हैं शायद वही हमारे ऊपर एनर्जी भेजते हैं, हमारे ऊपर शुआएँ भेजते हैं, किरणें भेजते हैं, तब ही शायद हमारे मामलात में तब्दीलियाँ आती हैं। यानी कि सितारा मरीख, सितारा शम्स, ज़ोहल, अतारत, ये सारे जो हैं पहले आसमान तक जो है सितारे किरदार अदा करते हैं। अल्लाह ताला ने बेशबहा कहकशाएँ बनाई हैं, बेशबहा आसमान बनाए हैं, और जो सितारे दूसरे से तीसरे आसमान के दरमियान हैं उनका क्या किरदार है, इसके बारे में भी क्वेश्चन मार्क होना चाहिए। और जो तीसरे से चौथे आसमान में सितारे अल्लाह ताला ने बनाए हैं, क्या वो हमारी ज़िंदगी पर असरअंदाज नहीं होते, इसका भी हमें जो है इसके ऊपर भी हमारे लिए एक क्वेश्चन मार्क है। और चौथे से पाँचवें आसमान के दरमियान भी बेशबहा सितारे मौजूद हैं। अल्लाह ताला का निज़ाम बहुत वुसअत वाला है, अल्लाह ताला का निज़ाम बहुत बड़ा है। हमारी ही सोच महदूद होती है। हम समझते हैं कि ज़मीन से लेकर पहले आसमान तक जितने सितारे हैं शायद वही हमारी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी लेकर आते हैं। हकीकतन ऐसा नहीं है। इसके अलावा भी बेशबहा सारे सितारे मौजूद हैं जिनके अंदर अल्लाह ताला ने एनर्जी रखी हुई है जो किसी भी इंसान की शख्सियत पर असर अंदाज हो सकती है। अपनी सोच को वुसअत पज़ीर कीजिए, अपनी सोच में, अपने अंदाज में अल्लाह ताला के रहमतों, बरकतों और अल्लाह ताला के निज़ाम के ऊपर वसी सोच लेकर जाएंगे तो रास्ते और ज़्यादा आसान हो जाएंगे, मंजिलें और ज़्यादा आसान हो जाएंगी। अल्लाह ताला को अपनी सोच जितना महदूद मत रखिए। अल्लाह बहुत बड़े हैं, पूरी कायनात के मालिक हैं और पूरी कायनात का निज़ाम भी चलाते हैं। हम एस्ट्रोलॉजी के ऊपर वीकली हॉरोस्कोप करते हैं। आज मैंने कुछ डिफरेंट स्टाइल से हॉरोस्कोप करने के बारे में सोचा कि मैं जो जिस डगर पे लोग चलते हैं उससे कुछ हट के हॉरोस्कोप किया जाए, और ये काफ़ी तब्दीली वाला हॉरोस्कोप होगा। अगर हमारे नाज़रीन को पसंद आएगा तो हम ज़रूर इसी के ऊपर प्रोग्राम करेंगे। बहुत डिफरेंट स्टाइल, बहुत डिफरेंट चीज़ें आपके सामने आएंगी। तो चलते हैं आप लोगों के वीकली हॉरोस्कोप की तरफ। एरीज बुर्ज हमल। एरीज वालों के इस वीक में कि आप लोगों का हफ्ता कैसा गुजरेगा। बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो रही हैं आप लोगों की। किस तरह की तब्दीली कि आप अपने सिस्टम से, अपने मामलात से बहुत दूर का सोच रहे हैं। इस सोच में आपके साथ कुछ नेगेटिविटी भी आ सकती है, प्रॉब्लम भी क्रिएट हो सकती हैं और डिस्टर्बेंस भी पैदा हो सकती है। इस तरह की चीज़ें आपकी इस वीक में होने के चांसेस हैं। एरीज वालों का हफ्ता कैसा रहेगा, इसको हम जो है तस्बीह का एक अमल है उससे देखते हैं कि आप लोगों का ये हफ्ता कैसा रहेगा। तो तस्बीह के अमल के लिए मैं आपका जो ये प्योर रूहानियत से रिलेटेड प्रोग्राम करने जा रहा हूँ मैं, तो तस्बीह के अमल से देखते हैं कि एरीज बुर्ज हमल वालों का हफ्ता कैसा रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कफ़ा का रब्बू का कम यकफ़ी कवा किफ़ातन किफ़का फ़ुहा का कमीन काना मिन कालू किन का कफ़ा का माबी कफ़ा कल का फ़ुकुरबता जफ़ा का मन खाना था। ये जो तस्बीह का इस तरह हिलना ये हाँ होता है, और दूसरी साइड पे ये अभी हिलेगी और ये बताएगी कि ये ना का मामला होता है। तो मैं तस्बीह और टैरो कार्ड और एनर्जीज़ का इस हॉरोस्कोप में सहारा लूँगा। तो एरीज वालों का ये जो हफ्ता आ रहा है
जो कि 23 से 29 जनवरी। क्या एरीज वालों के मामलात ठीक रहेंगे इस वीक में? ये मेरे पास ना की तरफ आ रहा है कि आपके मामलात में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। और अब ये प्रॉब्लम किस तरह की होगी इसको भी हम डिस्कस करते हैं। मेरे पास 3 कार्ड भी आ चुके हैं आप लोगों के, एरीज वालों के। पहला कार्ड है दी टावर। तो आप तब्दीली चाहते हैं, बहुत बड़ी तब्दीली अपने मामलात को लेकर। और मेरे पास सेकंड कार्ड दी डेविल है, जो ये बताता है कि आपकी इस तब्दीली में कुछ नेगेटिव एनर्जी इन्वॉल्व होगी, कुछ बद असरात इन्वॉल्व होंगे जो कि आपके मामलात में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। और थर्ड कार्ड में भी आपको चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती हैं। अब इन तमाम चीज़ों को जो कि आपके साथ रहेंगी उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं एरीज वालों के बिज़नेस की, कि आप लोगों का आने वाले वीक का बिज़नेस कैसा रहेगा। उसको हम जो है टैरो कार्ड से देखेंगे, फिर हम उसको कुछ ख़ास पढ़ाई के ज़रिए देखेंगे कि आप लोगों को बिज़नेस के हवाले से क्या नहीं करना चाहिए। फिर हम इसकी मैरिज लाइफ को भी देखेंगे और हेल्थ को भी देखेंगे। तो एरीज वालों का आने वाले वीक का बिज़नेस कैसा रहेगा, टैरो कार्ड क्या कहते हैं। एरीज बुर्ज हमल वालों का आने वाले वीक का बिज़नेस कैसा रहेगा। बिस्मिल्लाह। ये मेरे पास कार्ड आया बिज़नेस से मुतल्लक डबल माइंडेड। या तो आप जॉब कर रहे हैं या बिज़नेस कर रहे हैं, ये जो कुछ भी कर रहे हैं आप उसको पूरा बैलेंस करने की कोशिश करते हैं या करेंगे। और इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि आप अपने कामों से मुतल्लिका थोड़े से डिस्टर्ब भी हुए हैं, उसको बेहतर करने के लिए कोई ना कोई मामलात करने जा रहे हैं या जाने की कोशिश करेंगे। इसको देखते हैं रूहानी तौर के कि मरीख या मार्स की क्या पोजीशन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। कारोबार से मुतल्लिका आपको एक मैं रूहानी टिप देने जा रहा हूँ कि आप लोग इस वीक में किसी पे एतबार मत कीजिएगा। अगर आप काम कर रहे हैं, किसी के साथ आपका बिज़नेस की शराकत है, तो कोशिश करें कि एतबार मत करें, वरना आपका नुकसान हो सकता है। एरीज वालों के बिज़नेस से मुतल्लिका क्या मामलात रहेंगे। एरीज वालों का आने वाले वीक का कारोबारी मामलात क्या ठीक रहेंगे। ये मेरे पास कारोबारी मामलात में रुकावट के चीज़ें नज़र आती हैं। आप लोगों को अपने कारोबारी मामलात को ठीक करने के लिए 20 रुपए का सदका, और ये आपका बनता है सदका मंगल वाले दिन, यानी कि ट्यूसडे को 20 रुपए सदका आप दें। और ये आप इस नीयत से दें कि कारोबार की नेगेटिविटी दूर हो जाए। अभी चलते हैं एरीज वालों के आने वाले वीक के मैरिज और रिलेशन को पहले कार्ड से देखते हैं, और फिर उसके ऊपर जो बात आती है रूहानी तौर पे उसको भी देखेंगे, और फिर हम उसको तस्वीर से भी चेक करेंगे। एरीज वालों के आने वाले वीक की मैरिज लाइफ कैसी रहेगी। बिस्मिल्लाह। एरीज बुर्ज हमल 23 से 29 जनवरी आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ। एरीज वालों की आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी। लव लाइफ एक ही कार्ड में निकाल रहा हूँ, सुकून। आप अपने पार्टनर के साथ सुकून की तलाश में कहीं दूर जाना चाहते हैं और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना चाहते हैं, और कुछ इस तरह के है कि अगर तो आपकी ज़िंदगी में कोई डिस्टर्बेंस है, परेशानी है, रुकावटें हैं, तो आप उन सब चीज़ों को छोड़ना चाहते हैं। हासदीन मौजूद हैं, दुश्मन मौजूद हैं, आपकी ज़िंदगी को ख़राब या डिस्टर्ब कर सकते हैं, और इसका वाज़े असर भी आपको नज़र आएगा। इसको हम
مختلف پڑھائی سے بھی چیک کرتے ہیں کہ ایریز والوں کے آنے والے ویک کی لو لائف کیسی رہے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایریز والوں کی اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ایریز والوں کے اگر آپ اپنے پارٹنرز کی صحت کا خیال رکھیں گے، یا ان کے کھانے پینے کا، یا ان کے اٹھنے بیٹھنے کا، ان کے جو بھی لوازمات ہیں ان کا خیال رکھیں گے، تو محبت یا آپ لوگوں کی چیزیں بہتری کی طرف چلے جائیں گی۔ اور اس کے لیے آپ لوگ جو ہے محبت کی زندگی بڑھانے کے لیے روحانی ٹپ ہے دودھ یا پانی کا استعمال، یعنی کہ اگر آپ جسے محبت کرتے ہیں اس کو پانی کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے دے دیں، یا دودھ کے اوپر آپ درود ابراہیمی پڑھ کے دے دیں، تو پیار اور محبت میں اضافہ ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں۔ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی، اس کو دیکھتے ہیں۔ کارڈ ایک ہی یوز کریں گے، انرجی ایک ہی یوز کریں گے کہ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی۔ ایریز برج حمل والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی۔ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی۔ ہیلتھ سے متعلقہ میرے پاس جو کارڈ موجود ہے بتائے بھی دیتا ہوں۔ ڈپریشن ہو سکتا ہے، کھانا پینا آپ باہر کا بالکل کم کھائیں، اور سوچوں سے نکلیں، نیگیٹیوٹی سے نکلیں، جس سے متعلقہ آپ کی چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ اس کو ہم جو ہے تسبیح سے بھی چیک کریں گے اور روحانی علوم سے بھی چیک کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ، کفا کا ربو کا کم جکفی کبا کی فاتن کف کافوہا کا کمینن کانا من کالو کن کا کما بھی۔ گاجر کے جوس کا استعمال آپ کے لیے اس ویک میں آپ کی صحت اور آپ کی بہتری کے لیے بہت کارآمد ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی صحت سے متعلقہ پریشان ہیں تو اس ویک میں 1 سے 2 مرتبہ گاجر کا جوس پی سکتے ہیں۔ ایجوکیشن دیکھتے ہیں جی، ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی۔ ایریز برج حمل کارڈز کی انرجی کیا کہتی ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی۔ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی۔ ایجوکیشن سے متعلقہ کارڈ یہ کہتا ہے، انرجی یہ کہتی ہے کہ سبجیکٹ کی تبدیلی، ایجوکیشن سسٹم، اور روحانی علوم کیا کہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کفا کا ربو کا کفی، جگہ کی تبدیلی۔ اگر آپ طالب علم کہیں اپنی پڑھائی کے لیے بیٹھتے ہیں تو آپ اپنی جگہ کو تبدیل کر دیں۔ جس جگہ آپ بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں وہاں پہ آپ کی جو انرجی ہے ایجوکیشن سے متعلقہ وہ آپ کو ڈسٹرب کر سکتی ہے۔ اور ہم اس کو تصویر سے بھی دیکھتے ہیں کہ ایریز والوں کی اس ویک کی ایجوکیشن کے معاملات، ایریز برج حمل قل هو اللہ احد، ایجوکیشن کے معاملات کیا ٹھیک رہیں گے۔ ایجوکیشن کے معاملات میں پرابلم کے لیے آپ اپنی جگہ کا تبدیلی کریں، اور جس جگہ پڑھ رہے ہیں آپ لوگ وہاں پہ آپ پانی کے اوپر 10 مرتبہ اعوذ باللہ پڑھ کے پانی کا چھڑکاؤ کریں۔ انوائرمنٹ آپ کو اس طرف نہیں لے کے جاتی جس طرف آپ کی ایجوکیشن کے معاملات ٹھیک ہوں۔ ٹریولنگ کیسی رہے گی ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ؟ کیا ایریز والوں کو آنے والے ویک میں ٹریولنگ کرنی چاہیے؟ ایریز برج حمل والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ایریز برج حمل والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ آپ کر رہے ہیں اس ویک میں، سفر آپ کا پیش آ رہا ہے، بلکہ 2-3 سفر بھی پیش آ رہے ہیں۔ سفر سے متعلقہ معاملات کو دیکھتے ہیں روحانی طور پہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایریز برج حمل فاکر، ہاں جی، اگر آپ نے سفر شروع کرنا ہے تو ارلی مارننگ کیجیے گا،
यानी कि लेट नाइट ना कीजिए। दिन के वक्त अगर आप कहीं जाना चाहते हैं तो दिन की रोशनी में सफ़र कीजिएगा। और ये तो था आप लोगों का एरीज वालों का होरोस्कोप। और एक क्वेश्चन जो मैं एरीज वालों के लिए करने जा रहा हूँ कि एरीज वालों को इस वीक में क्या नहीं करना चाहिए, टैरो कार्ड क्या कहते हैं। एरीज बुर्ज हमल वालों को इस वीक में क्या नहीं करना चाहिए। एरीज बुर्ज हमल वालों को इस वीक में क्या नहीं करना चाहिए। कार्ड कहता है कि आपको इस वीक में गुस्सा नहीं करना चाहिए, डिप्रेशन नहीं लेना चाहिए, टेंशन नहीं लेनी चाहिए, बहुत लाइट रहना चाहिए और किसी से बहसो तकरार नहीं करनी चाहिए। आइंदा वीक दोबारा मुलाकात होगी। आपने बताना है कि यह हॉरोस्कोप आपको कैसा लगा। टॉरस, टॉरस वालों का हफ्ता कैसा गुजरेगा, स्टोरी ऑफ द वीक की बात करते हैं। टॉरस वालों के लिए आने वाले हफ्ता में करने के लिए बहुत ज़्यादा ऑप्शन मौजूद है। आप लोगों की दिमागी सलाहियतें अरूज पर होंगी, आप लोगों के कामों में भरपूर मदद होगी और आप जो करना चाहते हैं आपके मामलात ज़बरदस्त किस्म के रहेंगे। माली पोजीशन भी स्ट्रॉन्ग होगी। हासदीन और दुश्मन आपके बारे में नेगेटिव सोच रखते हैं और नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। हैवी किस्म का पैगाम या कोई ख्वाब या अल्लाह की तरफ से कोई मदद मिल सकती है। टॉरस वालों के आने वाले वीक को हम जो है तस्बीह के अमल से भी चेक करते हैं कि टॉरस वालों का आने वाला वीक कैसा रहेगा। फिर हम उनके बिजनेस, मैरिज और हेल्थ को भी देखेंगे। तो टॉरस वालों का आने वाला वीक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कफ़ा का रब्बुका। टॉरस वालों का आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा? क्या टॉरस वालों का आने वाला हफ्ता ठीक रहेगा? ज़बरदस्त किस्म की मदद नज़र आ रही है आपके आने वाले वीक में। इसको हम देखते हैं कि वीनस ज़ोहरा के क्या मामलात रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कफ़ा का रब्बुका कम यक्फ़ी का बकिफ़ातन किफ़ा। टॉरस वालों के आने वाले हफ्ता के मामलात कैसे रहेंगे? टॉरस वालों के अगर हम आने वाले वीक के मामलात को देखें तो आप लोग इस वीक में दोपहर के वक्त जितने भी अमूर सर अंजाम देंगे उसमें बड़ी मदद रहेगी। फलों और जो सदकात में, फलों के सदकात और मिठाई के सदकात, ये किसी गरीब को या किसी भी जो है वीरान जगह में भी रख सकते हैं, उससे भी आपके मामलात बड़े स्ट्रॉन्गली रहेंगे। और टॉरस वालों को जो है आने वाले वीक में किस तरह की मदद रहेगी? टॉरस वालों को आने वाले वीक में किस तरह की मदद रहेगी? टॉरस वालों को आने वाले वीक में किस तरह की मदद रहेगी? आप लोगों के इस वीक में पैसों से मुतल्लिका इश्यूज डिस्कस रहेंगे और जो आप पैसा लगाना चाहते हैं या माली तंगी का अगर आपको सामना है तो आपको ये चीज़ें फील होंगी और अचानक पैसा या पैसे से मुतल्लिका आपको मदद मिल सकती है। इसके लिए आप लोग जो है पैसे के ही बढ़ाने के लिए 40 से 50 रुपए जो है वो सदका भी करें और उनके ऊपर अगर आप सूरह इखलास पढ़ के करेंगे तो बड़ा ज़बरदस्त रहेगा और माली अमूर के ऊपर आपकी मदद हो सकती है। और टॉरस वालों की नेगेटिविटी भी हम कार्ड से देखते हैं कि टॉरस वालों की आने वाले वीक के नेगेटिव असरात क्या हैं। टॉरस वालों के आने वाले वीक के नेगेटिव असरात क्या रहेंगे? टॉरस वालों के आने वाले वीक के नेगेटिव असरात। तो नेगेटिव असरात की अगर हम बात करें तो जो मेरे पास कार्ड हैं उसमें पहला कार्ड जस्टिस। किसी भी बात के ऊपर आपकी एक सोच है, उस सोच के ऊपर आप चलते हैं और आप
बड़ा सोचते हैं कि इसको किस तरफ लेके जाना है, लेकिन आप उसके ऊपर कर नहीं कुछ पाएंगे, यानी कि आप कंफ्यूज और परेशान नज़र आएंगे किसी भी सोच के ऊपर। आप इंसाफ चाहते हैं, आप बेहतरी चाहते हैं, आप मामलात में मदद चाहते हैं, लेकिन करने के लिए जो भी मामलात हैं वहाँ आपके मामलात रुकते हुए नज़र आते हैं और आप थोड़ा सा कंफ्यूज भी नज़र आएंगे, टेंशन भी आपको हो सकती है। टॉरस वालों का आने वाले वीक का बिजनेस कैसा रहेगा? टॉरस वालों का आने वाले वीक का टैरो कार्ड बिजनेस कैसा रहेगा? टॉरस वालों का आने वाले वीक का बिजनेस कैसा रहेगा? तो जनाब, बिजनेस से मुतल्लिका वही रूहानी बात जो मैं पहले रूहानी तरीके से भी चेक कर चुका हूँ, तस्वीर से भी चेक कर चुका हूँ कि नई शुरुआत, पैसे की फरावानी, मामलात में मदद और कामों में आसानियाँ नज़र आती हैं। आप लोगों के माली अमूर बेहतर होने के इंतहाई ज़्यादा चांसेस हैं। कामों में हाथ डालिए और अल्लाह की मदद लीजिए। टॉरस वालों के आने वाले वीक की मैरिज लाइफ कैसी रहेगी? टॉरस वालों के आने वाले वीक की मैरिज लाइफ कैसी रहेगी? मैरिज लाइफ के क्या कार्ड हैं टॉरस वालों के आने वाले वीक में? मैरिज लाइफ के कार्ड इस तरफ जा रहे हैं। टैरो कार्ड क्या कहते हैं? टॉरस वालों की आने वाले वीक की मैरिज लाइफ कैसी रहेगी? मैरिज लाइफ में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। लव लाइफ में अखराजात बढ़ सकते हैं और पैसे ज़्यादा ज़ाया हो सकते हैं, और अगर कोई शादी करना चाहते हैं, शादी की तरफ जाना चाहते हैं, तो माली तंगी का सामना हो सकता है। हेल्थ कैसी रहेगी टॉरस वालों की आने वाले वीक की हेल्थ? टॉरस वालों की आने वाले वीक की हेल्थ के कार्ड क्या कहते हैं? टॉरस वालों की आने वाले वीक की हेल्थ से मुतल्लिका अमूर की अगर हम बात करें तो आपको परेशान और उदास नहीं रहना चाहिए और अपने कामों से मुतल्लिका सोच विचार करने की बजाय हिम्मत करके अपने काम करना चाहिए। और कामों की परेशानी आपकी सेहत पर असर अंदाज हो सकती है और ख़ासकर रात के वक्त आपकी सेहत का ख़राब होना नज़र आता है। सोने से पहले आयतुल कुर्सी 2 मरतबा पढ़ के ज़रूर सोएं ताकि परेशानी का सामना करना ना पड़े। टॉरस वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी? टॉरस आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी? टॉरस वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन के मामलात ज़बरदस्त हैं। अगर आप तालीमी मामलात से मुतल्लिका आउट ऑफ सिटी, आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं, ज़रूर जाएं। तालीमी मामलात में आप लोगों की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग और पॉजिटिव नज़र आती है। टॉरस वालों की आने वाले वीक की ट्रैवलिंग, टॉरस वालों की आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? ट्रैवलिंग आप लोग एहतियात कीजिएगा। अगर आप गाड़ी वगैरह भी चला रहे हैं तो रात का सफ़र बिल्कुल ना कीजिएगा, क्योंकि ट्रैवलिंग का आपका कार्ड डेथ कार्ड भी नज़र आता है और इसमें आप जब कभी सफ़र कर रहे हो तो आपका ध्यान या और आपकी सोच कहीं और होती है। हाज़िर दिमागी का जो है वो सामना किया करें और हाज़िर रह के ट्रैवलिंग की तरफ जाइएगा। अल्लाह आपका हामी नाज़र हो। अपना ख्याल रखिएगा। जेमिनी वालों के आने वाले वीक की स्टोरी ऑफ द वीक की अगर बात करें तो 2 सितारों की बेहतरीन पोजीशन आपके साथ चलेगी। मुश्तरी स्टार की तरफ से भी हेल्प होगी और ख़ासकर आपके माली मामलात और रूहानी मामलात बहुत स्ट्रॉन्गली नज़र आएंगे। इसके अलावा आप लोगों के फैमिली से मुतल्लिका अमूर के ऊपर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इस वीक में पेशरफ्त होगी। आप इस वीक में वाइट कलर का इस्तेमाल ज़बरदस्त करेंगे तो मदद रहेगी, और अगर आप खाने पीने में फ़िश का इस्तेमाल या सदक़े में भी आप लोग जो है फ़िश देंगे तो भी
آپ کے روحانی اور مالی معاملات بہت بہتر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جیمنائی والوں کے آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی اور نیگیٹو انرجی بھی دیکھتے ہیں۔ جیمنائی والوں کے آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کارڈ سے کیا رہے گی؟ پازیٹیو انرجی میں سب سے پہلے یہ بات ہے کہ آپ جو باتیں اپنے آپ تک رکھیں گے، اپنے دل اور دماغ میں رکھیں گے، انہی باتوں کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس لیے باتیں اپنے تک رکھیے اور اپنے رازوں کو اپنے تک رکھیں گے تو آپ کے معاملات زبردست قسم کے ہو جائیں گے۔ خاص کر اگر آپ کوئی پراپرٹی لینا چاہتے ہیں، کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، یا جو کچھ بھی آپ کے معاملات ہیں اس میں چیزیں اپنے تک رکھیے گا۔ جیمنائی والوں کے آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی، جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ تو جیمنائی والوں کی آنے والے کارڈ کیا کہتے ہیں کہ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ نیگیٹو انرجی میں جناب ایک تو آپ پلاننگ نہ کریں، اداس نہ ہوں، پریشان نہ ہوں اور بہت زیادہ اکیلے مت رہیں۔ زیادہ پلاننگ کی بجائے کاموں پہ توجہ دیں۔ یہ تو تھا آپ کی پازیٹیو اور نیگیٹو انرجی اور سٹوری آف دی ویک۔ ابھی دیکھتے ہیں جیمنائی والوں کا آنے والے ویک میں بزنس کیسا رہے گا۔ جیمنائی والوں کا آنے والے ویک میں بزنس کیسا رہے گا؟ جیمنائی والوں کا آنے والے ویک میں بزنس کیسا رہے گا؟ زبردست قسم کے آپ کے کاروباری معاملات میں مدد رہے گی۔ جو بھی آپ کام کریں اپنے بزنس یا کاموں سے متعلقہ، اس کے اوپر آپ اپنی ایک سوچ کو لے کر چلیں۔ جو آپ سوچیں گے وہاں مدد آئے گی، اور جو کام آپ غیر سوچ کے کریں گے وہاں پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے۔ بزنس سے متعلقہ امور کو بہتر کرنے کے لیے پانی کا صدقہ اور پانی کا زیادہ استعمال روحانی ٹپ ہے آپ کے لیے۔ اور اگر آپ گرین جگہوں پر جائیں گے اور صبح کے وقت اگر آپ گھاس کے اوپر پیدل چلیں گے تو بھی آپ کے بزنس اور کاروبار میں اضافہ ہو سکتا ہے، پیسے آ سکتے ہیں اور روحانی ہیلپ بھی ہوگی۔ میرج لائف کیسی رہے گی؟ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی میرج لائف کیسی رہے گی؟ جیمنائی والوں کی کیرو کارڈ کیا کہتے ہیں؟ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی میرج لائف کیسی رہے گی؟ لو لائف کیسی رہے گی؟ لو لائف سے متعلقہ اگر ہم بات کریں تو اگر آپ گھریلو خواتین ہیں تو آپ لوگ اس ویک میں غصہ نہیں کرنا، ٹینشن نہیں کریٹ کرنی اور اپنی بات منوانے کی کوشش نہیں کرنی، بلکہ پولائٹ طریقے سے جو بھی بات ہے اس کو کہا جائے۔ اگر آپ کے بچے ہیں تو بچوں کے اوپر آپ کی اٹینشن توجہ رہے گی، لیکن آپ لوگ پیار اور محبت کے ساتھ رہیے گا۔ اور اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو ملاقات کرنا چاہتے ہیں یا چیزیں ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں اس میں آپ جو کلر پہنیں وائٹ، گرین اور ریڈ، ان کلر کا یوزج کریں۔ آپ کی محبت، آپ کے پیار میں اضافہ ہوگا اور چیزیں آپ کی بہتر ہوں گی۔ لیکن جو دماغ کے اوپر ایک چیز کی دھن ہے اس کو سوار نہیں کرنا۔ ہیلتھ کیسی رہے گی؟ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ، جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ہیلتھ کی اگر جناب ہم بات کریں آنے والے ویک میں تو یہ زبردست قسم کی صحت کا عندیہ دے رہے ہیں۔ گریپس کا استعمال اور سیلڈ کا استعمال زبردست۔ اور اگر آپ اپنی ہیلتھ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، بڑی روحانی ٹپ ہے، بڑی زبردست قسم کی، تو کسی بھی پرندے کو آزاد کریں۔ یہ جو بعض اوقات
پرندے ملتے ہیں لوگوں کے پاس، انہوں نے ان کو پکڑا ہوتا ہے، قید کیا ہوتا ہے، تو اس کو اگر اپنے 7 مرتبہ سر سے وار کر 7 دفعہ دائیں اور 7 دفعہ بائیں وار کر اس کو صدقہ کر دیں تو آپ کی صحت کے لیے اس ویک کا بڑا زبردست قسم کا عمل ہے۔ لیکن یہ ایک روحانی عمل ہے، جو یہ کریں وہ کم از کم ہمیں کمنٹس میں اپنا نام ضرور لکھیں۔ ایجوکیشن کیسی رہے گی جناب؟ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ ایجوکیشن، آپ جو کچھ یاد کریں، پڑھیں، اس کے بارے میں آپ لوگوں کے کنسیپٹ کلیئر ہونے چاہیے، اور رائٹنگ لکھیں، بار بار لکھ کے، اور نوٹس تیار کریں، اور بار بار اپنے پڑھے ہوئے سب کو دہرائیں تاکہ آپ کے جو ہے ایجوکیشن کے معاملات ٹھیک رہیں۔ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ جیمنائی والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ جیمنائی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو جناب ٹریولنگ تو آپ کریں گے، اور ٹریولنگ میں بڑی زبردست مدد بھی ہے، اور ہاں اگر گاڑی چلائیں تو احتیاط سے چلائیں، اور ٹریولنگ بچوں کے ساتھ بھی آ رہی ہے، کوئی دور پرفضا مقام پر بھی جا سکتے ہیں۔ ٹریولنگ کے کارڈز ٹھیک ہیں آپ کے۔ اور جیمنائی والوں کو آنے والے ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ جیمنائی والوں کو آنے والے ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ جیمنائی والوں کو آنے والے ویک میں انصاف کرنا چاہیے، اپنے ساتھ بھی اور ہر کسی کے ساتھ بے انصافی نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اگر کسی بات کے اوپر منصف بٹھایا ہے یا کسی بات کے اوپر آپ دلالت کرتے ہیں تو آپ کو انصاف کرنا چاہیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر، اپنا خیال رکھیں۔ کینسر والوں کا آنے والا ہفتہ کیسا گزرے گا؟ فیملی کو آپ وقت دیں گے، فیملی سے ریلیٹڈ ایشوز آپ کے کریٹ بھی ہو سکتے ہیں، مگر گھر میں آپ کو سکون بھی رہے گا۔ بلا شبہ تھوڑا سا اسٹرینتھ، غصہ، ٹینشن، اس طرح کی چیزیں کریٹ ہو سکتی ہیں، اور نیند کے ایشوز، اور کاموں کی بھاری ذمہ داریاں، اور بعض اوقات کچھ نہ سمجھ آنے والی باتیں آپ کے ساتھ ہو سکتی ہیں اس ویک میں۔ اور آپ کی پازیٹیو انرجی بھی دیکھتے ہیں، نیگیٹیو انرجی بھی دیکھتے ہیں، پھر تصویر سے بھی دیکھیں گے کہ آپ لوگوں کا ہفتہ کیسا گزرے گا۔ ذرا ڈفرینٹ ٹچ لے کے آئے ہیں اس دفعہ ہم آپ لوگوں کے لیے، اور ہر ویک میں آپ کا ہاروسکوپ ڈفرینٹ سٹائل سے ہی کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو کینسر والوں کے آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا ہے؟ کینسر والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا ہے؟ کینسر والوں کے آنے والے ویک پازیٹیو انرجی کی زبردست قسم ہم یہ کہہ لیں کہ اگر تو آپ اس ویک میں معاملات میں زبردست مدد چاہتے ہیں تو کسی بڑے کا کردار، کسی بزرگ کا کردار، کسی سے بڑا زبردست قسم کا مشورہ آپ کے معاملات کو بڑی ہیلپ دے گا۔ دوسرا، آپ کے پاس اگر مالی تنگی یا مالی پریشانی ہے تو آپ اپنے کسی دوست، اپنے کسی بزرگ یا کسی جاننے والے کے ساتھ آپ بات چیت کریں، مشورہ کریں، آپ کو وہاں سے بھی مالی مدد یا ہیلپ مل سکتی ہے۔ پازیٹیو انرجی میں آپ لوگوں کے اخراجات، پیسوں کے اوپر مشاورت مددگار رہے گی۔ اور جناب کینسر والوں کے آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی، کینسر والوں کے آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ کینسر والوں کے آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی،
नेगेटिव एनर्जी में जनाब आपको जब बड़े आपको समझाएं या बात करें या चीज़ें बताएं तो आप उसको लॉजिकली देखें, और ये ना हो कि गुस्सा में आकर कोई ऐसी बात कहें जिसकी वजह से आपकी लाइफ में कोई आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में या कोई ज़ाती मामलात में प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। बात सुने लॉजिकली, बट डबल माइंडेड ना हो, परेशान ना हो, और लॉजिकली जो है कहीं आपकी जो बात है उसको कहीं गलत मतलब ना ले लिया जाए, इसलिए पोलाइट रहें। आपका बिजनेस भी देखते हैं, तस्वीर से भी देखते हैं कि कैंसर वालों को आने वाला वीक कैसा रहेगा, या अच्छा रहेगा, या उसको किस तरफ लेके जाना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कफ़ा का रब्बु का कम यकफ़ी कबा की बात। कैंसर वालों का आने वाला वीक कैसा रहेगा, क्या मामलात में मदद रहे, कैंसर वालों के मामलात में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। कैंसर वालों के बिजनेस में मामलात बेहतर रहेंगे, बिजनेस आपका बेहतर होगा। मैरिड लाइफ ठीक रहेगी, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। हेल्थ, कैंसर वालों की क्या हेल्थ ठीक रहेगी, हेल्थ में मदद है। एजुकेशन के मामलात कैंसर वालों के ज़बरदस्त हैं, और ट्रैवलिंग करनी चाहिए कैंसर वालों को इस वीक में, उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है, नेगेटिव आ रहे हैं। अच्छा चलिए, अब इसको हम टैरो कार्ड से भी देखते हैं। अभी तो हमने इसको तस्बीह के अमल से देखा है, इसको हम टैरो कार्ड से भी देखेंगे, फिर इसको हम रूहानी तरीके से भी चेक करते हैं। कैंसर वालों का आने वाले वीक का बिजनेस कैसा रहेगा, कैंसर वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा। जनाब तस्बीह के अमल से पूछा था कि बिजनेस कैसा रहेगा, और कार्ड आया है डेथ कार्ड, यानी कि आपको बिजनेस से मुतल्लिका मामलात में बड़ी तब्दीलियां नहीं करनी चाहिए, भी पोलाइट रहना चाहिए, हालात को देखना चाहिए, चीज़ें सोच समझ कर करनी चाहिए, और वेट करना चाहिए। मैरिज लाइफ कैसी रहेगी, कैंसर वालों के आने वाले वीक की मैरिज लाइफ कैसी रहेगी, कैंसर वालों के आने वाले वीक की मैरिज लाइफ में जितने आपके अपने महबूब के साथ, घर वालों के साथ राब्ते होंगे, उतनी ही बड़ी ज़बरदस्त मदद, कम्युनिकेशन बड़ी ज़बरदस्त हो जाएगी, बड़ी स्ट्रॉन्गली चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। हेल्थ कैसी रहेगी, टैरो कार्ड क्या कहते हैं, कैंसर वालों की आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी, हेल्थ कैसी रहेगी, कैंसर वालों की आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी। हेल्थ से मुतल्लिका जो है पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें आप लोग, और बिलाशुबा सेहत ठीक है, बट नज़र बद आपको इस वीक में जो है नज़र लगने का ख़तरा हो सकता है। इसके लिए आप लोग जो है दोपहर के वक्त 2 से 3 बजे के दरमियान किसी भी दिन जो है येलो कलर की किसी भी चीज़ का सदका देंगे तो सेहत से मुतल्लिका बहुत ज़बरदस्त स्ट्रॉन्गली हेल्प रहेगी। एजुकेशन कैसी रहेगी, कैंसर वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी। एजुकेशन में बड़ी ज़बरदस्त मदद है, सपोर्ट भी है, और आपके फ्रेंड आपकी मदद करते हुए नज़र आते हैं। ट्रैवलिंग, कैंसर वालों की आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी। ट्रैवलिंग के कार्ड क्या कहते हैं, बोझ, सफ़र करेंगे तो प्रेशर रहेगा, बोझ रहेगा, टेंशन रहेगी, और कुछ चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती हैं। ये तो था आप लोगों का हॉरोस्कोप। आपने हमें बताना है कि आपको यह हॉरोस्कोप कैसा लगा। आइंदा वीक नई तब्दीलियाँ लाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट हॉरोस्कोप की तरफ।
लियो बुर्ज असद, सितारा शम्स। आने वाले वीक की एनर्जी क्या है, स्टोरी क्या है? बिलाशुबा लियो वाले अब इस वीक में बेहतर पोजीशन पर आ जाएंगे। यकसर चीज़ें बदल जाएंगी और ये जो आपके दिमाग में नेगेटिव चीज़ें चल रही थी वो अब पॉजिटिविटी की तरफ आ जाएंगी। अगर आपका कोई लीगल डॉक्यूमेंटेशन, लीगल इश्यूज़ हैं, उसके ऊपर भी बड़ी ज़बरदस्त मदद मिल सकती है। वालिदैन की तरफ से बड़ी हेल्प और फैमिली से रिलेटेड चीज़ें बहुत पॉजिटिविटी की तरफ चले जाएंगे। लियो वालों का जो है आने वाला हफ्ता, उसको हम जो तस्वीर से भी चेक करेंगे और रूहानी अलूम से भी देखेंगे कि लियो वालों का आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कफ़ा का रब्बू का कम यकफ़ी का वाकिफ़ातन किफ़का का कमीनन काना मिन कालु का कफ़ा का मा भी कल का कुर्बता या कौ का बन ताकी कौ का बल फल। लियो वालों का आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा? लियो की अगर हम एनर्जी की बात करें आने वाले वीक में, अगर हम रूहानी अलूम, मुक़ल्लात, जिन्नात से पूछते हैं तो एक सफ़र है लियो वालों का इस वीक में। यानी कि जिस तरह बंदा सीढ़ियाँ चढ़ता है तो अपनी कामयाबी की तरफ मनाज़िल तय करता है, तो आप इस वीक में हर दिन को एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ देखेंगे कि उसमें कैसी मदद रहेगी। इसको हम तस्बीह के ज़रिए भी देखते हैं कि ये हम टैरो कार्ड, तस्बीह और रूहानी अलूम, इन तमाम चीज़ों की एनर्जी को यूज़ करके आप लोगों के हम हॉरोस्कोप को कर रहे हैं, ज़रा डिफरेंट टच दे रहे हैं इस वीक में। अगर आप लोगों को अच्छा लगेगा तो हम इसी पे रहेंगे, वरना हम मज़ीद तब्दीलियाँ करते रहेंगे। लियो वालों का आने वाले वीक का बिज़नेस कैसा रहेगा? क्या बिज़नेस की एनर्जी कैसी रहेगी? लियो वालों का क्या बिज़नेस ठीक रहेगा आने वाले वीक में? बिज़नेस में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम नज़र आई। मैरिज लाइफ, लव लाइफ कैसी रहेगी? ये जिस तरह तस्वीर इस तरह है तो ये हाँ का है। मैंने क्योंकि पढ़ाई की हुई है इस वक्त इस सारे अमल के लिए, तो वो एनर्जी जो है वो सामने आ रही है। मैरिज लाइफ ज़बरदस्त, लव लाइफ ज़बरदस्त। हेल्थ, लियो वालों के आने वाले वीक की हेल्थ, सेहत का ख्याल रखना है, सेहत पे तवज्जो नहीं दी जा रही। एजुकेशन, लियो वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन के मामला ज़बरदस्त हो सकते हैं, मदद रहेगी। और ट्रैवलिंग करनी चाहिए लियो वालों को आने वाले वीक में, ट्रैवलिंग में अभी भी ना आई है। अच्छा चले, ये तो थी एनर्जीज़ के ऊपर बात। अभी हम इनको जो है बिज़नेस को देखते हैं, टैरो कार्ड क्या कहते हैं। लियो वालों को आने वाले वीक का जो है टैरो कार्ड से बिज़नेस देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लियो वालों का आने वाले वीक का बिज़नेस कैसा रहेगा? लियो वालों का आने वाले वीक में बिज़नेस, लियो आने वाले वीक में बिज़नेस कैसा रहेगा? कारोबारी बात करते हैं, बिज़नेस की बात करते हैं। जिस तरह हमने तस्बीह के अमल से चेक किया, इस तरह हम कार्ड से चेक करते हैं। तो भारी जिम्मेदारियाँ, अगर आप कारोबार कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो आपके ऊपर बोझ, बर्डन, कुछ करने की धुन, मुझे कुछ कर लेना चाहिए, अपने कारोबार को सेट कर लेना चाहिए। अगर जॉब कर रहे हैं तो ज़्यादा काम दे दिया जाएगा, अगर बिज़नेस कर रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगेगी, या कामों से मुतल्लिक़ थोड़ी सी परेशानी आपको नज़र आ सकती है। मैरिज लाइफ कैसी रहेगी? लियो वालों की आने वाले वीक की मैरिज लाइफ, लियो आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी? बिस्मिल्लाह। मैरिज लाइफ देखिए, बहसो मुबासा नहीं करना, बिलाशुबा इसमें मदद मौजूद है। लॉजिकली बात आप अगर करके अपनी मोहब्बत या चीज़ों को ठीक करेंगे तो ऐसी बात नहीं है कि किसी जगह पे बंदे को सरेंडर करना चाहिए और खुद बैलेंस करने की कोशिश करनी चाहिए। ये आपकी लव लाइफ या
میرج لائف کو جو ہے وہ تقویت دیتی ہے بات، بحث و تکرار نہیں کرنی چاہیے۔ ہیلتھ کیسی رہے گی لیو والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ، لیو آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ہیلتھ سمپل کا جو ہے کھانا پینا بہتر کریں اور ٹپس لیں، اور فش کا استعمال صحت کو بہتر کر رہا ہے، چاول کا استعمال آپ کی صحت کے لیے ٹھیک ہو سکتا ہے اس ویک میں۔ اوورآل ہیلتھ سمپل کا خوشگوار ماحول رہے گا۔ ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ لیو والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ لیو والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ تو ایجوکیشن زبردست، میں تصویر کے عمل سے بھی چیک کر چکا تھا کہ ایجوکیشن میں آپ کی مدد نظر آتی ہے۔ اور پانی دم کر کے پینا ہے آپ نے، پانی کے اوپر آپ نے ربی زدنی علما یا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اپنے تعلیمی معاملات کو دیکھنا ہے۔ ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ لیو والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ٹریولنگ تھوڑی سی پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے، ٹریولنگ میں آپ احتیاط برتیے گا۔ لیو والوں کو اس ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ لیو اس ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ اس ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ کیا نہیں کرنا چاہیے؟ کیا نہیں کرنا چاہیے؟ اپنی کامیابی کا ڈنڈورا نہیں پیٹنا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو کچھ دیں، کچھ نوازیں، تو خاموشی کے ساتھ اپنی خوشیوں کو انجوائے کرنا چاہیے اور پازیٹیو ہو کر سوچنا چاہیے۔ لیو والوں کے لیے اس ویک میں آپ اگر اپنے روحانی معاملات کی ترقی یا اپنے کاموں میں آسانیاں چاہتے ہیں، سورہ اخلاص خاص کر سنڈے کے دن جب سورج نکل رہا ہو، سورج کی طرف دیکھ کے 200 مرتبہ سورہ اخلاص اپنے کاروباری اپنی روحانی ترقی کے لیے عمل کیجیے گا۔ مگر جو لوگ یہ عمل کریں وہ لوگ ہمیں کمنٹس یا ہم سے اجازت ضرور طلب کریں۔ اللہ آپ کا ہم جناب اپنا خیال رکھیے گا۔ ورگو برج سملہ سٹوری آف دی ویک۔ ورگو والوں کے پاس اس ویک میں کام مدد ضرور آئے گی، لیکن کچھ بد اثرات ستاروں کی الٹی چال آپ لوگوں کے معاملات کو خراب بھی کرے گی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کام آئیں گے۔ آپ اپنے کاموں میں، اپنی چیزوں میں فضولیات کو نکالیں، یعنی کہ بحث و تکرار، لڑائی جھگڑا، کنفیوژن، اس طرح کی چیزوں کو نکالیں، کیونکہ دونوں طرح کے معاملات ہیں، پیسہ آئے گا بھی اور پیسے جانے کے بھی چانسز نظر آتے ہیں۔ اس تمام معاملات کو ہم ٹیرو کارڈ سے دیکھتے ہیں کہ ورگو والوں کے آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی اور نیگیٹو انرجی کیا رہے گی۔ دونوں انرجی کو چیک کرتے ہیں تو جناب ورگو والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی، ورگو برج سملہ والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ تو پازیٹیو انرجی آپ کی یہ رہے گی کہ جیسے ہی آپ لوگوں کے معاملات خراب ہوں، پرسکون رہ جانا، صبر کرنا ہے، دل پہ نہیں کوئی بات لینی اور ٹینشن نہیں لینی، اس طرح کی چیزیں چلیں گی۔ اور پازیٹیو انرجی کے کارڈ نیگیٹو آئے ہیں، کمال ہے۔ اور ورگو والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی، ورگو والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ نیگیٹو انرجی جناب آپ اسٹریٹ فارورڈ نہ ہوں، خاص کر فیملی سے متعلقہ، ریلیشن سے متعلقہ، اور آپ کے جو مائنڈ میں نیگیٹو چیزیں چل رہی ہیں ان پہ آپ توجہ نہ دیں، ڈبل مائنڈڈ نہ ہوں، اور زیادہ سوچ بچار کی بجائے پولائٹ طریقے سے سوچیں آپ لوگ۔ ورگو والوں کے آنے والے ویک کا بزنس کیسا رہے گا؟ ورگو آنے والے ویک کا بزنس، ورگو والوں کا آنے والے ویک کا بزنس کیسا رہے گا؟ تو بزنس سے متعلقہ
امور میں بڑی زبردست مدد رہے گی، کوئی نیا کام مل سکتا ہے یا کاموں میں بڑی زبردست قسم کی اپرچونٹیز مل سکتی ہیں۔ میرڈ لائف کیسی رہے گی؟ ورگو والوں کی آنے والے ویک کی میرڈ لائف، ورگو 23 سے 29 جنوری ورگو والوں کے آنے والے ویک کی میرڈ لائف کیسی رہے گی؟ میرڈ لائف میں پرابلم، ڈسٹربنس، رکاوٹیں اور ٹینشن کریٹ ہو سکتی ہے، اور آپ کے جس سے محبت کرتے ہیں یا آپ کی جو ازدواجی زندگی ہے وہاں پرابلم آ رہی ہے۔ ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ورگو والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ہیلتھ میں بہتری ہے، زبردست قسم کی گوشت کا استعمال اور کسی اچھے ڈاکٹر سے مشورہ اور اس کے مطابق چلنا بہتر صحت کی طرف لے کر جائے گا۔ ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ورگو والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ٹریولنگ کی بات کریں تو جناب ٹریولنگ 2-3 آپ کے سفر پیش آ سکتے ہیں ٹریولنگ کے اس ویک میں، اور یہ ہے کہ ٹریولنگ آپ محتاط ہو کے ہی کیجیے گا اس ویک میں۔ ورگو والوں کے معاملات کو جو ہے اگر ہم دیکھیں تو معاملات کی مدد کے لیے آپ کا اگر روحانی عمل دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کفا کا ربو کا کم یکفی کبا کی فاتن کے کافوہا کا کمین کارا من کالو کے لکا کا کفا کا ماوی کفا کل کافو قربتا یا کو کا ون کانا تاکی کو کا ون فرق۔ گوشت کا صدقہ ہے جی آپ کا، اور گوشت کے اوپر آپ لوگ آیت الکرسی 21 مرتبہ پڑھ کے صدقہ کریں اپنے معاملات کے لیے۔ اور ورگو والوں کا میسیج آف دی ویک بھی دیکھتے ہیں۔ ورگو آنے والے ویک کا میسیج، ورگو والوں کا آنے والے ویک کا میسیج آف دی ویک، یور ہارڈ ورک از پیئنگ آف۔ اپنا بھرپور خیال رکھیے گا، آئندہ ویک دوبارہ ملاقات ہوگی۔ لیبرا والوں کے آنے والے ویک کی سٹوری آف دی ویک۔ لیبرا والوں کے معاملات اس ویک میں بلا شبہ بہتری کی طرف رہیں گے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ فیصلہ نہیں کر پائیں گے کہ کس طرف معاملات لے کر جانے ہیں۔ یہ جو چیزیں ہیں، یہ معاملات ہیں، کوئی ریلیشن سے متعلقہ ہو سکتے ہیں، کوئی فیملی سے متعلقہ ہو سکتے ہیں، کوئی شادی سے متعلقہ بھی ہو سکتے ہیں، بٹ بڑی پازیٹیو قسم کی مدد موجود ہے، بزرگوں کی طرف سے دعائیں، ستاروں کی پوزیشن سٹرونگ، اور حالات میں بڑی زبردست قسم کی پازیٹیوٹی موجود ہے۔ ابھی چلتے ہیں لیبرا والوں کے آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی چیک کرنے۔ تو لیبرا والوں کے آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ لیبرا والوں کی 23 سے لے کر 29 جنوری لیبرا والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیبرا والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ پازیٹیو انرجی کی بات کریں تو جناب سچویشن اگر آپ کے حق میں ہے، حالات اگر آپ کے حق میں ہے تو آپ لوگ ٹینشن نہ لیں، اور ایسی میں کارڈ بتا دیتا ہوں، دی سن، مدد، کامیابی، سفر، آسانیاں اور ججمنٹ، حالات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشیاں۔ بٹ تھرڈ کارڈ آپ کی نیگیٹیوٹی اور فیصلہ نہ کرنے کی سچویشن کو ظاہر کرتا ہے۔ تو آپ لوگ جو ہیں یہاں پر جو ہے مشورہ کر سکتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ مشاورت کر سکتے ہیں، کسی سے روحانی مشورہ بھی کر سکتے ہیں۔ نیگیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ لیبرا والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی، لیبرا والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی کیا ہے؟ لیبرا والوں کی والے ویک کی نیگیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ تو نیگیٹیو انرجی اچانک ایسا فیصلہ نہ کریں جس سے پرابلم کریٹ ہو، سوچ سمجھ کر، صبر کے ساتھ اور مشورے کے ساتھ
कोई भी फैसला किया आपके मामलात के लिए पॉजिटिविटी ले आएगा। लिब्रा वालों के आने वाले वीक की मैरिज लाइफ, रिलेशन लाइफ देखते हैं। लिब्रा आने वाले वीक की मैरिज और रिलेशन लाइफ कैसी रहेगी? लिब्रा आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी? मैरिज और लव लाइफ में प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि कार्ड टेंशन वाला नज़र आता है। और ये क्यों हो सकती है इसको भी देखते हैं कि ये जो कार्ड है लव लाइफ या मैरिड लाइफ में लिब्रा वालों की प्रॉब्लम क्यों है। लिब्रा वालों के लव और मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम क्यों है? प्रॉब्लम क्यों है? ये प्रॉब्लम एज सच ऐसी नहीं है कि जिससे मामला ख़राब हों, बल्कि ये जो नेगेटिविटी है ये पॉजिटिविटी की तरफ चले जाएगी क्योंकि तीनों कार्ड मेरे पास बड़े हेल्प वाले हैं। इसको तस्वीर से चेक करते हैं। क्या लिब्रा वालों के लव लाइफ से मुतल्लिका मामलात इस वीक में ठीक हो जाएंगे? प्रॉब्लम है लव लाइफ से मुतल्लिका? नहीं। अगर है तो मामलात में बेहतरी हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेहतरी के मामलात आ रहे हैं जी इसमें। और लव लाइफ को मज़ीद देखते हैं रूहानी तरीके से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिब्रा लव लाइफ में क्या चीज़ें ठीक होंगी? कफ़ा करबू का कम जगफी कवा की पतन किफका का कमीन कालम। अगर आप लव लाइफ से मुतल्लिका मामलात में बेहतरी चाहते हैं, गुलाब के 3 फूल लेकर उनको आपने पानी में बहाना है। अगर नहर का पानी या समुंदर का पानी मिल जाए तो वेल एंड गुड, नहीं तो घर में किसी जगह पानी इकट्ठा करके उनमें 3 गुलाब के फूल आपने छोड़ देने हैं। आपके रिलेशन और लव लाइफ में काफ़ी बेहतरी हो जाएगी। टोटका रूहानी टोटका है, करिएगा इंशाल्लाह ताला, बड़े दूरदर्श नतीजे आपको मिलेंगे। लिब्रा वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर। लिब्रा आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा? लिब्रा आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा? बिजनेस और कैरियर में बड़ी मदद है, पैसा आ सकता है और पैसे की फरावानी नज़र आती है। इसमें आप लोग अगर किसी से डीलिंग करें, किसी के पास आप जाएं तो वाइट कलर को यूज़ करें। हाँ, वाइट कलर को यूज़ करने का ये भी है कि वाइट कलर की चीज़ का सदका कर लें, वाइट कपड़े पहन के चले जाएं। और दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, दूध का सदका हो सकता है। ओवरऑल पैसा या कामों में बड़ी ज़बरदस्त मदद रहेगी। सदका भी कर सकते हैं और पैसे का सदका भी हो सकता है। हेल्थ कैसी रहेगी? लिब्रा वालों की आने वाले वीक की हेल्थ। लिब्रा वालों की आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी? टैरो कार्ड क्या कहते हैं लिब्रा वालों की आने वाले वीक की हेल्थ? हेल्थ ज़बरदस्त है जी। हेल्थ से मुतल्लिका काफ़ी बेहतरी नज़र आती है। और इसमें यह है कि आप ग्रीन पत्ते या वेजिटेबल्स का इस्तेमाल और फलों का इस्तेमाल आपकी हेल्थ को स्ट्रॉन्ग करेगा। ट्रैवलिंग, लिब्रा वालों की आने वाले वीक की ट्रैवलिंग। लिब्रा वालों की आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? तो ट्रैवलिंग आप करिएगा, इंशाल्लाह ताला कामयाबी मिल सकती है, मिलेगी भी। और एजुकेशन, लिब्रा वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी? तो एजुकेशन का भी कार्ड ज़बरदस्त आ रहा है। एक क्वेश्चन कि लिब्रा वालों को आने वाले वीक में क्या नहीं करना चाहिए? लिब्रा वालों को आने वाले वीक में क्या नहीं करना चाहिए? डबल माइंडेड नहीं होना चाहिए, टेंशन नहीं लेनी चाहिए और अपने आप को एक जगह पे स्टक नहीं करना चाहिए, मशवरा भी कर लेना चाहिए। लिब्रा वालों का आने वाले वीक का मैसेज ऑफ द वीक क्या है जी? 23 से लेकर 29 तारीख तक लिब्रा वालों का आने वाले वीक का मैसेज ऑफ द वीक। लिब्रा वालों का आने वाले वीक का मैसेज ऑफ द वीक है जी, योर कमिटमेंट इज बीइंग टेस्टेड। किसी से भी कमिटमेंट करें वो जज हो रही होती है। और लिब्रा वाले अपने रूहानी मामलात या अपने
मामलात की बेहतरी के लिए इस वीक में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह यहाँ तक 41 टाइम रोज़ाना इशा के बाद पढ़ें। और लिब्रा वाले सदका क्या करें इस वीक में मामलात की बेहतरी के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। 3 गुलाब जामुन, ये रूहानी टिप भी है और सदका भी है आप लोगों का। 3 गुलाब जामुन या किसी वीरान जगह पर रख दें या किसी फ़कीर को दें। अल्लाह आपका हम अपना ख्याल रखिएगा। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब, थीम ऑफ द वीक, स्टोरी ऑफ द वीक। एस ऑफ कप, पहला कार्ड ये बताता है कि आपके पास कामों की, चीज़ों की, मामलात की, अल्लाह की मदद की, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं। लेकिन स्टोरी ऑफ द वीक में एक ख़ास बात जो मैं आपको बताए देता हूँ वो ये कि आपका गुस्सा, आपका जज्बातीपन, आपकी नेगेटिव एनर्जी मामलात को डिस्टर्ब कर सकती है। बिलाशुबा करने के लिए बहुत कुछ है, माइंड में बहुत सी चीज़ें हैं, आप बहुत जल्दी बदलाव चाहते हैं। ये बदलाव एक वक्त के साथ आता है और ये तब्दीली जो है थोड़ा सा टाइम लेगी। अभी जो आप बहुत कुछ करना चाहते हैं उसके लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार मज़ीद करना पड़ेगा। हालात ज़रूर बेहतर होंगे लेकिन आपकी नेगेटिव एनर्जी, आपके दुश्मन, आपके हासदीन आपके इर्द गिर्द आपके ऊपर नज़र रखे हुए हैं और आपकी तरक्की में रुकावट डालने की कोशिश करेंगे। अभी चलते हैं स्कॉर्पियो वालों के आने वाले वीक की जो है वो पॉजिटिव एनर्जी। कार्ड क्या कहते हैं, स्कॉर्पियो आने वाले वीक की पॉजिटिव एनर्जी क्या कहती है। स्कॉर्पियो वालों की आने वाले वीक की पॉजिटिव एनर्जी क्या कहती है। पॉजिटिव एनर्जी ये है जनाब कि आपके पास बिलाशुबा काम मौजूद है, इसके ऊपर प्लानिंग की ज़रूरत है। प्लानिंग कीजिए और उनको मैनेज कीजिए, स्टेबल कीजिए कि चीज़ें कैसे बेहतर होनी हैं। फिर ही आपके पास जो आप ज़्यादा पैसा चाहते हैं, अपने हालात की बेहतरी चाहते हैं, फिर ही आपके साथ वो मामलात बेहतर होंगे, रिलेशन में भी बेहतरी आएगी और आपकी जो दिल की ख्वाहिशात हैं, जो दिल और दिमाग की ख्वाहिशात हैं, वहाँ आपकी वो ख्वाहिशें पूरी हो जाएंगी। आपका लाइफस्टाइल बेहतर हो जाएगा। जो लाइफस्टाइल आप चाहते हैं, जो मामलात आप चाहते हैं, उसके लिए प्रॉपर वर्किंग की ज़रूरत है। और जनाब मैरिज लाइफ कैसी है, रिलेशन कैसा है, तो स्कॉर्पियो आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी है। स्कॉर्पियो वालों की आने वाले वीक की मैरिज लाइफ और रिलेशन लाइफ कैसी रहेगी। रिलेशन लाइफ और मैरिज लाइफ में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं नज़र आती इस वीक में और आप बड़ा पॉजिटिव हैं अपने मोहब्बत की ज़िंदगी या आप अपनी फैमिली से मुतल्लिका और उसके ऊपर आप बड़ी पॉजिटिव एनर्जी के साथ चल रहे हैं। बिज़नेस और कैरियर आप लोगों का आने वाले वीक में बिज़नेस और कैरियर कैसा रहेगा। बिज़नेस और कैरियर में अल्हम्दुलिल्लाह मदद है और बड़ी आप पॉजिटिव एनर्जी के साथ चलेंगे। हेल्थ देखते हैं जी, स्कॉर्पियो वालों की आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी। हेल्थ आपकी ज़्यादा वक्त घर में रहें, घर के खाने खाएं, बाहर का कम खाएं, वेजिटेबल, फ्रूट्स और इंजॉय करें, खुश रहें, टेंशन ना लें, सेहत से मुतल्लिक़। ट्रैवलिंग, स्कॉर्पियो वालों की आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी। ट्रैवलिंग आप लोग कर सकते हैं, अपने एग्रीमेंट जो साइन किए हैं या कामों से मुतल्लिक़ ट्रैवलिंग कर सकते हैं। एजुकेशन, स्कॉर्पियो वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी। तो एजुकेशन में प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम आपकी बढ़ सकती है इस वीक में।
اور ایجوکیشن سے متعلقہ آپ کو بہتر فیصلے کرنے چاہیے۔ اسکارپیو والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی، اسکارپیو برج عقرب، آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ نیگیٹو انرجی دیکھیں، آپ اپنے ریلیشن کو لے کے اور اپنی شادی کو لے کر، فیملی کو لے کر ڈبل مائنڈڈ نہ ہوں۔ جب وقت آئے گا سارا کچھ ہو جائے گا اور آپ کے بڑے ہی فیصلہ کریں گے، آپ کے ریلیشن، آپ کی شادی اور آپ کی فیملی سے متعلق وہ بہتر فیصلہ کر لیں گے۔ آپ نہ ٹینشن لیا کریں، آپ نہ سوچیں۔ اسکارپیو والوں کے معاملات روحانی طور پہ بھی دیکھتے جاتے ہیں کہ آپ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے اس ویک میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کفا کا ربو کا کم یکفی کفا کی پاتن کمین کانا من کالو کل نکا کا کفا کا مابی کفا کل کا قربتہ ہو جا ہو کا من کانا تحقیق ہو کا بات۔ روحانی معاملات سے متعلقہ پانی کی احتیاطیں آ رہی ہیں آپ کے، یا تو آپ پانی کم پی رہے ہیں یا آپ پانی سے دور بھاگ رہے ہیں، پانی کی ایشوز آ رہے ہیں۔ اور تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ اس ویک میں پانی میں 5 چمچ نمک ڈال کر نہائیں، کیونکہ آپ کے جسم کے اوپر کچھ ایسے اثرات نظر آتے ہیں جن کا اثر نمک سے زائل ہوگا۔ تو اس ویک میں ایک دفعہ کا یہ عمل آپ نے کرنا ہے، اس سے معاملات میں بڑی بہتری ہو جائے گی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر، اپنا خیال رکھیے گا۔ سیجیٹیریس کا آنے والا ہفتہ کیسا گزرے گا؟ سٹوری آف دی ویک کی بات کرتے ہیں۔ آپ کے معاملات میں زبردست قسم کی مدد موجود ہے، چیزیں بہت بہتری کی طرف چلے جائیں گی، لیکن اس میں بزرگوں کی مشاورت ضرور رکھیے گا۔ اور کچھ معاملات ایسے ہیں وہاں نیگیٹیوٹی بھی ہے، معاملات خراب بھی ہوں گے اور ٹینشن بھی کریٹ ہو سکتی ہے، ذہنی پریشانی بھی بن سکتی ہے۔ معاملات کس طرح رہیں گے، انرجی کس طرف جائے گی سیجیٹیریس والوں کے آنے والے ویک کی؟ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ سیجیٹیریس والوں کے آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا ہے۔ سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی، سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا ہے؟ سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا ہے؟ نیگیٹو انرجی کی بات کریں تو جناب، ایک تو آپ اس ویک میں جب بھی آپ کے پاس کام آئے اور کام کر رہے ہوں، آئیڈیاز ہوں، سارا کچھ ہو، اس میں آپ کنفیوز نہ ہوں، یعنی کہ ٹینشن نہ لیں، کیونکہ اس ویک میں نیگیٹو انرجی کم ہے اور کرنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ آپ کے پاس لاجک ہے، آپ کے پاس پاور ہے جس سے آپ بڑے بڑے فیصلے کر سکتے ہیں۔ پازیٹیو انرجی بھی دیکھتے ہیں سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا ہے۔ سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا ہے؟ پازیٹیو انرجی جناب، آپ کو فیملی سے، گھر سے، اپنے ریلیشن سے، اپنی لو لائف سے بڑی زبردست قسم کی مدد ملے گی، اور جو آپ ڈبل مائنڈڈ ہیں وہ نہیں رہیں گے، بلکہ معاملات پازیٹیوٹی کی طرف لے جائیں گے۔ ابھی ہم آپ کے تمام معاملات کو چیک کرتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ آپ کا آنے والے ویک میں بزنس کیسا رہے گا۔ تو سیجیٹیریس والوں کا آنے والے ویک کا بزنس، سیجیٹیریس والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا؟ سیجیٹیریس والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر، کلیئرٹی مل جائے گی جناب آپ کو اپنے کاموں سے متعلقہ۔ جاب کر رہے ہیں تو وہاں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا میں نے اس کو کنٹینیوس کرنا ہے، اور اگر کاروبار کر رہے ہیں تو وہاں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کو کس سمت لے کر جانا ہے، اور بزنس میں مدد بھی ہے۔ میرڈ لائف کیسی رہے گی؟
سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کیسی رہے گی؟ میرج اور لو میں تھوڑی سی پرابلم، کنفیوژن، ٹینشن کریٹ ہو سکتی ہے، کارڈ ہی یہ بتا رہا ہے۔ دیکھیں آپ تھوڑا سا ڈسٹرب نظر آتے ہیں، پریشان نظر آتے ہیں، ٹینشن کریٹ ہو سکتی ہے۔ ہیلتھ کیسی رہے گی جناب؟ سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ تو ہیلتھ بیلنس کریں گے، اپنی صحت کو، اپنی خوراک کو، واک کرنے کی کوشش کریں گے، اور 50-50 آپ کی ہیلتھ نظر آتی ہے۔ ٹریولنگ، سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو ٹریولنگ جناب آپ کریں، موجیں ٹریولنگ میں، فیملی کے ساتھ بہتری کے ساتھ معاملات نظر آتے ہیں۔ سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن، سیجیٹیریس والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ ایجوکیشن میں بھی زبردست قسم کی ہیلپ اور مدد موجود ہے جناب۔ اور ایک کویسچن کہ سیجیٹیریس والوں کو آنے والے ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ سیجیٹیریس والوں کو آنے والے ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ تو جناب اپنے کاموں سے روگردانی، اپنے کاموں سے نہیں بھاگنا چاہیے، اور نیگیٹیوٹی کا شکار نہیں ہونا چاہیے، سوچوں سے جان چھڑانی چاہیے، پازیٹیو رہنا چاہیے، پازیٹیو انرجی کے ساتھ معاملات کو لے کر چلنا چاہیے۔ سیجیٹیریس والوں کے لیے روحانی ہیلپ دیکھتے ہیں اس ویک میں کیا کرنی چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کفا کر ابو کا کم کفکا میں سیجیٹیریس والوں کے اس ویک کی روحانی ہیلپ۔ وائٹ چاول، اگر آپ لوگ سفید چاول کھائیں یا صدقہ کریں، بڑی زبردست قسم کی مدد ملے گی۔ اور اپنے پڑھنے کے لیے آپ لوگ اس ویک میں سورہ کوثر 31 ٹائم پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اپنے حاسدین اور دشمنوں کے لیے کافی چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ کیپریکون والوں کا ہفتہ کیسا گزرے گا؟ بلا شبہ آپ کے معاملات میں بڑی زبردست قسم کی تبدیلیاں نظر آتی ہیں، گھریلو ماحول میں بڑی زبردست مدد، فضول خرچی یا پیسے کا ضیاع ضرور ہوگا، کچھ باتیں آپ کے دل اور دماغ میں چل رہی ہیں، مگر بڑوں کی مدد، دعا اور ہیلپ اور آپ کی محبت سے متعلقہ اور شادی سے متعلقہ چیزوں میں امپروومنٹ نظر آئے گی۔ بات کرتے ہیں آپ لوگوں کے آنے والے ویک میں نیگیٹیو انرجی کی، تو کیپریکون والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ کیپریکون آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ کیپریکون والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ تو نیگیٹیو انرجی جناب آپ لوگ اپنی ریلیشن سے متعلقہ، شادی سے متعلقہ، کیریئر سے متعلقہ نیگیٹیوٹی کا شکار نہ ہو، پازیٹیو رہے، اور کوئی اب خواب بھی آئے گی یا کوئی خبر بھی ملے گی آپ کے کاموں سے متعلقہ، آپ کی چیزوں سے متعلقہ، تو یہ جو پریشانی ہے بلا وجہ کی، یہی آپ کی نیگیٹیوٹی ہے، اس کو نہ لیں۔ اور پازیٹیو انرجی کیا رہے گی کیپریکون والوں کی؟ آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ کیپریکون آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ تو پازیٹیو انرجی یہ ہے جناب کہ آپ اپنے تمام معاملات کو بڑا اسٹرانگلی ہینڈل کر لیں گے، معاملات کو زبردست طریقے سے لے کر چلیں گے، اور اس میں آپ کی ہیلپ بھی ہوگی، اور قدرت کی طرف سے چیزیں بڑی زبردست رہیں گی۔ ابھی بات کرتے ہیں کیپریکون والوں کے بزنس اور کیریئر کو لے کر کہ آپ کا 23 سے 29 تک بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا۔ تو کیپریکون والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر، کیپریکون والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر، کیپریکون آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا؟ تو کیریئر اور بزنس کے حوالہ سے
آپ لوگ اپنے کاموں سے دور نہ بھاگیں اور پچھلے معاملات کو دیکھ کر اگلا نہ سوچیں، بلکہ آپ لوگ نیگیٹیوٹی کا شکار نہ ہوں اپنے معاملات کو لے کر، اور خوش کام کریں۔ کاموں میں زبردست مدد ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اپنے کیریئر اور بزنس کو بڑا پازیٹیولی ہینڈل کر سکتے ہیں۔ میرج لائف، کیپریکون والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف۔ کیپریکون آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کیسی رہے گی؟ تو خبر سالڈ قسم کی، آپ کی کوئی اگر رشتہ نہیں ہوا تو اس میں بڑی پازیٹیو خبر اور انفارمیشن ملے گی۔ ریلیشن کس طرف جا رہا ہے، اس کے سارے معاملات ہینڈل ہو جائیں گے اس ویک میں۔ ہیلتھ کیسی رہے گی؟ کیپریکون آنے والے ویک کی ہیلتھ، کیپریکون آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ تو ہیلتھ کو لے کر زبردست ہیلتھ، خوش باش، صحت کے متعلق بہت زبردست رہے گی۔ ٹریولنگ، کیپریکون والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو ٹریولنگ آپ کو تھوڑا سا اداس کر دے گی، اور ٹریولنگ میں ابھی گیپ ہے۔ ایجوکیشن، کیپریکون والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی، طلباء طالبات کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ تو جناب ایجوکیشن بھی زبردست قسم کی نظر آتی ہے۔ کیپریکون والوں کو آنے والے ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ کیپریکون والوں کو آنے والے ویک میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ تو جناب اپنے کاموں کو لے کر کاموں کو لٹکانا نہیں چاہیے، ویٹ نہیں کرنا چاہیے، اداس نہیں ہونا چاہیے، بلکہ قدم بڑھانا چاہیے اور زبردست مدد لینی چاہیے۔ تو کاموں کو ڈیلے نہیں کرنا آپ لوگوں نے۔ کیپریکون والوں کا آنے والے ہفتہ کی روحانی ٹپس دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کفا کا ربو کا کام یکفی کا وقفہ کف کافوہا کا کامین کارم کالو کا۔ کیپریکون والے منگل کے دن بلیک کلر کی کسی بھی چیز کا صدقہ دے دیں، اور بلیک کپڑوں کا پہننا اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند بھی ہو سکتا ہے۔ پڑھائی کے لیے آپ لوگ اس ویک میں یا اللہ یا سلام 21 مرتبہ عشاء کے بعد پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کی مدد رہے گی۔ اللہ آپ کا حافظ ناصر۔ ایکویریس برج دلو، آنے والا ہفتہ کیسا رہے گا؟ تو آنے والے ہفتہ میں آپ کی معاملات بڑے زبردست قسم کے نظر آتے ہیں، اور اسٹرانگلی مدد، کاموں میں مدد، فیملی میں مدد، بٹ نیند پوری کرنی ہے اور اپنا دھیان بزرگوں کی طرف، بڑوں کی طرف بڑا اسٹرانگ رکھنا ہے، اور ان سے پوچھ کر سارے معاملات آپ لوگوں نے کرنے ہیں۔ آپ لوگوں کا معاملہ یا آپ لوگوں کے حالات کس طرف رہیں گے؟ تو ایکویریس والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی دیکھتے ہیں۔ ایکویریس آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی کیا ہے؟ ایکویریس آنے والے ویک کی نیگیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ تو نیگیٹیو انرجی تو جناب ڈیلے نہیں کرنا کاموں کو لے کر، گیپ نہیں دینا، اور بڑی دونوں طرح کی پاورز اور سوچوں کے ساتھ آپ اللہ کی ہیلپ لے کے کاموں میں بڑا اسٹرانگلی دیکھیں گے۔ تو نیگیٹیو انرجی میں یہ ہے کہ اداس، پریشان نہیں ہونا۔ ایکویریس آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی، ایکویریس آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ تو پازیٹیو انرجی یہ ہے کہ آپ بڑی تبدیلی چاہتے ہیں اور بڑا کچھ کرنا چاہتے ہیں، چینجنگ چاہتے ہیں، لیکن مشورے کے ساتھ کیجیے گا۔ بزنس کیسا رہے گا؟ ایکویریس آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر، ایکویریس آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا؟ بزنس اور کیریئر میں کچھ نیگیٹیوٹی آ سکتی ہے۔ نیگیٹیوٹی اس طرح کی کہ نظر لگ سکتی ہے، اور ستارے، سچویشن ڈسٹرب ہو سکتی ہے، لوگوں کی نظروں میں آ سکتے ہیں،
اس لیے بزرگوں کی دعائیں اور مدد ضرور لیجئے گا. کوئی لوگ حاسد آپ کے معاملات کو خراب کر سکتے ہیں. میرڈ لائف ایکویریس آنے والے ویک کی میرڈ لائف، ایکویریس والوں کے آنے والے ویک کی میرڈ لائف کیسی رہے گی؟ تو میرڈ لائف تھوڑا سا ڈبل مائنڈڈ اور ذمہ داریوں کا بوجھ ہو سکتا ہے. ہیلتھ ایکویریس آنے والے ہفتہ کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ہیلتھ آپ کی صحت پہ توجہ دیں، اپنا خیال رکھیں، کھانا پینا ٹھیک کریں. ٹریولنگ ایکویریس آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو ٹریولنگ کاموں سے متعلقہ سوچ بچار رہے گی، شاید ٹریولنگ اتنے فائدے نہ دے. ایجوکیشن ایکویریس آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ ایجوکیشن سے متعلقہ کارڈ بھی نیگیٹیوٹی کا شکار ہے جناب، اور آئی تھنک روحانی معاملات کچھ آپ کے فیل ہو رہے ہیں اس ویک میں، ان کو بھی دیکھتے ہیں. تسبیح کیا کہتی ہے جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کفا کا ربو کا کم یکفی کبا کی فاتح. ایکویریس والوں کا آنے والا ہفتہ کیا اچھا گزرے گا؟ پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے، نیگیٹیوٹی آئی ہوئی ہے کچھ ستاروں کی. کیا معاملات کو بہتر کرنے کے لیے اللہ سے رجوع رکھیں؟ اللہ تعالیٰ سے رجوع رکھیں، اس کو ہم چیک کرتے ہیں کیا کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کفا کا ربو کا کم یکفی کوا کی فاتن کفا کا کامن کارا من کالو کن کا فاطمہ کا کافو قربتا ہویا کو قبان کانا تحقیق کا بل فلک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد ولا حول ولا قوت الا باللہ. صدقہ دیں بلیک کلر کی کسی چیز کا 5 گلاب جامن لے کر ان کو سر سے 7 دفعہ دھائیں، 7 دفعہ بائیں بار کے کسی ویران جگہ پہ رکھوائیں. روحانی ٹپ بھی ہے، عمل بھی ہے، صدقہ بھی ہے. اور آپ لوگ اپنے معاملات کی مزید بہتری کے لیے روزانہ عشاء کے بعد 21 مرتبہ آیت الکرسی کا عمل کریں. آیت الکرسی 2 اگربتیاں لے کر پڑھ کے جلائیں، کیونکہ معاملات آپ کے جتنی ہیلپ فل ہیں اتنی ہی نیگیٹیوٹی بھی آ رہی ہے. ایکویریس والوں کا آنے والے ویک کا میسج آف دی ویک. ایکویریس آنے والے ویک کا میسج آف دی ویک. ایکویریس والوں کا آنے والے ویک کا میسج آف دی ویک ہے جناب، ایکسپیکٹ پاورفل چینج، بڑی تبدیلی. اور یہ کارڈ بھی آپ کا جو کہہ رہا ہے وہ بلیک مون اور صدقہ، اور صدقے سے تبدیلی آ سکتی ہے، تبدیلیاں چینجنگ آ جائے گی، پاورفل چینجنگ. اللہ آپ کا حامی و ناصر. اپنا خیال رکھیے گا. پائسس برج ہاتھ، ہفتہ کیسا گزرے گا؟ بلا شبہ بہت کرج، جذبہ، ہمت، حوصلہ اس وقت موجود ہے. کاموں میں پوری طرح آپ ڈٹے ہوئے نظر آئیں گے، پورا ویک کام کریں گے، لیکن طبیعت میں اداسی اور تھوڑی سی پریشانی یا تھوڑے سے جذبات میں اداسی اور گیپ نظر آتا ہے. مگر کرنے کے لیے آپ 2-3 آپشن پہ توجہ دیں گے، اور کہیں تھوڑا سا آپ ڈبل مائنڈڈ بھی نظر آتے ہیں. معاملات کس طرح رہیں گے آپ کی؟ سب سے پہلے دیکھتے ہیں نیگیٹو انرجی. پائسس والوں کی آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ پائسس آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ پائسس آنے والے ویک کی نیگیٹو انرجی کیا رہے گی؟ نیگیٹو انرجی کی اگر ہم جناب بات کریں تو نیگیٹو انرجی ایز سچ کچھ اس طرح کی نہیں ہے، بٹ یہ ہے کہ آپ مشورے کے ساتھ تمام کام کریں، اور کوئی ایسا کوئی نیگیٹو انرجی نظر نہیں آتی ہے آپ لوگوں کی اپنی اس ویک میں. پازیٹیو انرجی کیا ہے جی؟ پائسس والوں کی آنے والے ویک کی پازیٹیو انرجی کیا رہے گی؟ ہاں، پازیٹیو انرجی میں یہ ہے کہ کارڈ ہی میں دکھائی دیتا ہوں.
آپ یہ جو اپنے کاموں کے بارے میں نیگیٹو ہو جاتے ہیں اور اس میں آپ ہیلپ چاہتے ہیں، کنفیوز ہو جاتے ہیں، اس سے آپ نکلیں گے. یعنی کہ جو معاملات کے لیے پیسہ چاہیے، ٹینشن جو بنتی ہے، اس سے آپ نکلیں گے، مدد رہے گی اس چیز پہ. بزنس کیسا رہے گا؟ پائسس والوں کا آنے والے ویک میں بزنس، پائسس آنے والے ویک میں بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا؟ خبر ملے گی جی آپ کو اپنے بزنس اور کیریئر سے متعلقہ سالڈ قسم کی. یہ خبر کس طرح کی ہو سکتی ہے یہ دیکھتے ہیں. پائسس والوں کے آنے والے ویک کی یہ جو کاموں سے متعلقہ خبر ہے یہ کیا ہے؟ خبر ہے کیا ہے؟ یہ خبر آپ کو تھوڑی سی خبر کاموں سے متعلقہ غصہ نہیں کرنا، جذبات میں نہیں آنا، پازیٹیو رہنا اور نیگیٹیوٹی کو نہیں لے کے آنا. اس طرح کی خبر ہے. جو بھی بات پتہ چلے اپنے کیریئر اور بزنس سے متعلقہ اس میں پازیٹیو رہنا ہے. اور میرج لائف، پائسس والوں کی آنے والے ویک کی میرج لائف، پائسس آنے والے ویک کی میرج لائف کیسی گزرے گی؟ میرج لائف میں بھی پرابلم کریٹ ہوگی. یہ اس کا کارڈ ہے نیگیٹیوٹی کا. اور یہ کیا نیگیٹیوٹی ہے؟ کیوں پرابلم؟ میرج لائف میں پرابلم کیوں آئے گی؟ آپ کا لاجیکل ہونا، منہ پہ بات کرنا، اسٹریٹ فارورڈ ہونا اور باتوں کے بارے میں خود ہی نیگیٹو سوچ لینا اور بڑوں سے مشورہ نہ کرنا نیگیٹیوٹی کا آپ کو شکار کر سکتا ہے. ہیلتھ کیسی رہے گی؟ پائسس والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ہیلتھ میں بہتری ہے جی. اور ایجوکیشن، پائسس آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ ایجوکیشن میں بھی بہتری ہے، بہت اچھا ماحول ہے آپ کی پڑھائی کا. ٹریولنگ، پائسس والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ پائسس آنے والے ویک کی کارڈ کیا کہتے ہیں؟ ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ٹریولنگ سے متعلقہ بڑی زبردست مدد ہے، ٹریولنگ آپ کر بھی سکتے ہیں. پائسس کے یہ جو معاملات ہیں اس کو ہم روحانی علوم سے بھی دیکھتے ہیں. پائسس والوں کے معاملات اس ویک میں کیا رہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کفا کا ربو کا کم یکفی کبا کی فتن کف کافا کا کم ہے کانا من کالا کما بھی فاکر کاف قربتا یا کو کا بن کانا دا کی کفا کا ربو کا کم یکفی کبا کی فتن کف کافا کا کم من کانا من کالو کن کالا. اگر آپ لوگ اپنے معاملات کی روحانی مدد یا ہیلپ چاہتے ہیں ستاروں کے متعلقہ، تو آسمان کی طرف رات کو سوتے وقت 3 ستاروں کو آپ نے ٹرائی اینگل میں امیجن کرنا ہے. ان 3 ستاروں کا، یہ ستارے آپ کے ہی ریلیٹڈ ہیں، ان کا امیجن کر کے ان کی طرف آپ نے 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے. ان ستاروں کا اثر آپ کی ذات پر پڑے گا. عمل ہے روحانی، بڑا عمل ہے، کیجئے گا، آپ کو زبردست قسم کا فائدہ بھی ملے گا. اور اس ویک کا میسج بھی ہم دیکھتے ہیں. پائسس والوں کا میسج آف دی ویک کیا ہے؟ پائسس آنے والے ویک کا میسج آف دی ویک، پائسس آنے والے ویک کا میسج آف دی ویک کیا بنتا ہے جی؟ یور کمٹمنٹ از بینگ ٹیسٹڈ. یہ تو تھی آپ لوگوں کی ہاروسکوپ کی روح-دات. ہم نے اس ویک میں کچھ ڈیفرنٹ ٹچ دیا ہے آپ کے ہاروسکوپ کو، کچھ روحانی ہیلپ، کچھ تسبیحات سے اور کچھ ٹیرو کارڈ سے، کچھ اسٹرالوجی سے. آپ نے ہمیں فیڈ بیک دینا بالکل نہیں بھولنا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اپنے دوست و احباب کو بھی بتانا ہے کہ یہ ایک جو پلیٹ فارم ہے آپ کے ساتھ تعلق کا، یہ اسی طرح جاری و ساری رہے. زندگی اسی طرح ہی گزر جائے گی، زندگی کے معاملات اسی طرح ہی گزرنے والے ہیں. گزارشات کچھ اس طرح کی ہیں کہ وقت گزرتا جا رہا ہے، لمحات گزرتے جا رہے ہیں. ان لمحوں کو، ان اوقات کو ہم نے کس طرح گزارا؟ کیا ہم نے اپنا وقت اللہ کی یاد میں گزارا یا اپنے وقت کو ضائع کر دیا اللہ کی یاد، اللہ کو یاد نہ کر کے؟
وقت کو برا واقعتاً ہی نہیں کہنا چاہیے، وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ جن کا تعلق ہوتا ہے وہ بڑے مضبوط اور بڑے اچھے تند رویے کے ساتھ اپنی زندگی کو گزار رہے ہوتے ہیں۔ آنے والی مشکلیں اور پریشانیاں جب آپ کے ساتھ دعائیں ہوں تو ٹل جاتی ہیں۔ کوئی ایسا آپ کی زندگی میں انسان ضرور ہونا چاہیے جو اخلاص کے ساتھ 100% آپ کے لیے دعا کرے، جو آپ کے لیے پریشان ہو، جو آپ کی فکر کرے۔ آج کے دور میں کوئی فکر والا مل جائے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا انعام ہوتا ہے، جس کے اوپر بندہ آنکھیں بند کر کے بھروسہ کرے۔ بھروسہ جن کے اوپر کیا جاتا ہے وہ لوگ ہماری زندگی میں بڑے اہم ہوتے ہیں، اور بھروسہ اللہ والوں پر کیا جاتا ہے جو ہمارے معاملات کے لیے دن رات دعا گو ہوتے ہیں۔ غلطیاں کوتاہیاں انسانوں سے ہوتی ہیں۔ ویکلی ہاروسکوپ کرنے کا مقصد آپ سے رابطے میں رہنا اور آپ کے ساتھ تعلق کو مضبوط رکھنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے۔